دنیا کی محبت، دنیا کو زیادہ حاصل کرنے میں کی کوشش میں وہ گناہ کرتا ہے۔ ایک آدمی جانتا ہے کہ میں دکان پہ بیٹھا ہوں، نماز پڑھنے نہیں جاؤں گا، چھوڑ رہا ہوں، یہ گناہ۔ ایک آدمی جانتا ہے کہ سود کھانا گناہ ہے۔ ایک آدمی جانتا ہے کہ اپنی دکان پر قسم کھا کر کوئی سودا بیچنا ایک گناہ ہے۔ کون نہیں جانتا ہے، لیکن دنیا کی محبت ہے، دنیا ہے دنیا۔ ایک دن ایسا آتا ہے، ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ وہی آدمی پوری دنیا کو بٹورنے کے چکر میں جو ہے موت کا فرشتہ آتا ہے، دستک دیتا ہے، اور وہ جا کر شہر خاموشہ میں اسے لیٹنا پڑتا ہے۔ تو یہ ایک سبب بنتا ہے، دنیا زیادہ حاصل کرنے کی کوشش میں آدمی گناہ کرتا ہے۔ ہمیں صحابہ کرام کی زندگی کو پڑھنا ہوگا اور یہ جاننا ہوگا کہ یہ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پڑھنے ہوں گے، دنیا کی حقیقت کیا ہے یہ ایک الگ موضوع ہے۔ دنیا کی محبت ہمارے اور آپ کے اوپر غالب ہو چکی، جس کی وجہ سے ہم اور آپ زیادہ حاصل کرنے کی، کسی کے پاس گاڑی ہے 20 لاکھ کی تو ہمارے پاس اس سے مہنگی گاڑی ہونی چاہیے۔ اس کے لیے چاہے ہم چوری کر کے لائیں، چاہے سود پہ لائیں پیسہ، کسی بھی حساب سے، اس لیے آدمی گناہ کرتا ہے۔